سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأرسل عليه الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. حاضرين محترم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بھائی عامر جاوید اور آپ کے تمام اہل خانہ کو آج کی اس پاکیزہ مقدس معتبر منور برکتوں رحمتوں نعمتوں سے مالا مال محفل کے نکات مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی صحیح جمیل اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس ذکر خیر کی برکت سے ہم تمام کو دین کی دنیا کی آخرت کی بھلائیاں نعمتیں اور خوشیاں عطا فرمائے. آپ کی بڑی خواہش تھی گھر والوں کی, آج گلا کچھ بہتر نہیں تھا لیکن اس کے باوجود حاضر ہوا ہوں. بس کشتی تمہیں پہ چھوڑی, لنگر اٹھا دیے ہیں. درود پاک کا نعرہ پیش کر لیجیے, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا علی شیر خدا کشف تجا بجمالہ حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. آئیے مل کر سرکار کی بارگاہ کا مقبول کلام. ایک دفعہ ہمارے دوست ان کے محفل میں گیا, محفل میں کیا گیا کہ وہ شیخ سید آدم صاحب تشریف لائے ہوئے تھے پاکستان. وہ لوگ جو فیس بک استعمال کرتے ہیں میری آئی ڈی کے ساتھ ایڈ ہے, جو میری پروفائل پکچر ہے اس پہ ان کے ساتھ میری تصویر ہے. تو یہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بردار جو جالیاں کھولنا بند کرنا ان کی ڈیوٹی ہوا کرتی تھی. ان کے بعد اب شیخ شوری صاحب تشریف لائے ہیں. تو ان کے ساتھ جب پروگرام تھا تو میں نے ان سے درخواست کی, ابھی دعا فرمائے گلے اور آواز کے لیے. انہوں نے فرمایا تھا مجھے کہ وہاں جو ہے نا آوازیں نہیں کام آتی, وہاں دل دیکھے جاتے ہیں. تو وہاں دل دیکھے جاتے ہیں. تو بس وہ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دل بھی وہاں پہنچ جائے, حضور خلوت ہو جائے. مل کر سرکار کی بارگاہ مقبول کلام قصیدہ بردشی مصرے پڑھتے ہیں. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی. هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من احوال مقتحم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی النبی و
أهل البيت كلهم. سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق پلک معتبر چاہیے. ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے. ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہے, لب کشائی کی جرأت مناسب نہیں. ان کے دربار میں التجا کے لیے جنبش لب نہیں چشم تر چاہیے. ان کے دربار میں التجا کے لیے جنبش لب نہیں چشم تر چاہیے. گوشہ گوشہ مدینے کا پر نور ہے, سارا ماحول جلووں سے معمور ہے. شرط یہ ہے کہ ظرف نظر چاہیے دیکھنے کو کوئی دیدور چاہیے. ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے. میں گدائے درے شاہ کون ہوں, شیش محلوں کی مجھ کو تمنا نہیں. ہو میسر زمین پر کے زیر زمین مجھ کو طیبہ میں ایک اپنا گھر چاہیے. آخر میں چند اشعار اور پیش کر رہا درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم. دعا کو باب اثر سے گزار کر دیکھو, درے نبی پہ خدا کو پکار کر دیکھو. خدا گواہ خدا کے رسول کے اوصاف شمار ہو نہیں سکتے, شمار کر دیکھو. تم ان سے دور ہو لیکن وہ تم سے دور نہیں. یقین آئے تو ان کو پکار کر دیکھو. ہوگا بیڑا پار تیرا, ہوگا بیڑا پار. دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار, صرف ایک بار, صرف ایک بار, صرف ایک بار. غم سبھی راحت و تسکین میں ڈھل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے, حالات بدل جاتے ہیں. کوئی دیکھے تو صحیح ان کی دعائی دے کر آئی, یا محمد سے تو پتھر بھی پگھل جاتے ہیں. ایسے ہے سرکار میرے, ایسے ہے سرکار. دل سے مصطفیٰ کو تو پکار بار بار.
bar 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 bar